پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن، مضر صحت اشیاء کی تیاری اور فروخت پر بندو خان ریسٹورانٹ، بابا فوڈز، اے بی این فوڈ سیل۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ عثمان یونس کا کہنا ہے کہ گلبرگ میں بندو خان ریسٹورانٹ کو زائد المیاد اور خراب کوکنگ آئل کے استعمال پر سربمہر کیا گیا۔ ریسٹورانٹ میں صفائی کا ناقص انتظام، کچن میں سگریٹ نوشی اور سٹور کی حالت انتہائی ناقص پائی گئی۔ مین کینچی بازار میں کپڑے رنگنے والے کلر سے بچوں کی سلانٹی تیار کرنے پر اے بی این فوڈز کو سیل۔ بوگیوال میں ڈیلائٹ فوڈز، کوٹ خواجہ سعید میں بابا فوڈز کو مضر صحت اشیاء کی تیاری پر سربمہر کر دیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ عثمان یونس کا کہنا ہے کہ خوراک کے کاروبار سے منسلک افراد اپنا قبلہ درست نہیں کر سکتے تو یہ کام چھوڑ دیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔